सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वसअहा लहा मा कसबत अलैहिम मा कसबत। यानी अल्लाह के यहाँ इंसान की जिम्मेदारी इसके मुकर्रर के लिहाज से है। ऐसा हरगिज़ ना होगा कि एक बंदा कुछ काम करने की सलाहियत ना रखता हो और अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात इससे बाज़ पुरस करे। दुनिया का कानून है वो ये नहीं देखता कि अगर किसी शख्स ने चोरी की है तो उसे सज़ा मिलेगी। अब किस हाल में चोरी की है, क्या वजह थी, किस मजबूरी के तहत उसने चोरी की है, दुनिया का कानून नहीं देख सकता। यानी कि इस बात में अल्लाह तबारक व तआला का मामला ये नहीं, हर शख्स को जो भी उसने किया है उसके अंदर जिस चीज़ की वसअत थी, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात हर चीज़ को जानती है और वो बेहतरीन फ़ैसला भी करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अगर किसी शख्स में सलाहियत रखी है तो वो अगर पूरी ज़िंदगी अपनी दुनिया के लिए वक्फ़ कर दे और अपने दीन के लिए कुछ ना करे, तब भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की नज़र उस पर बहुत सख्त है और ये अपने आप को धोखा दे रहा है। इम्कानी फ़िक्र की हद तक इंसान कर गुज़रे। अल्लाह रब्बुल आलमीन को इस बात का सही इल्म है कि किसने कितना हिसाब देना है और किस शख्स के कितना हिसाब दिया जाएगा और किस शख्स को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कितनी सलाहियत और कितनी ज़हनियत और कितनी क़ुव्वत दी थी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए और उसके दीन के लिए उसने कितना वक्त टाइम वक्फ़ किया है। अगर हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन के लिए कुछ वक्त ना करें तो ये हमारी आखिरत के लिए नाकामी का एक बहुत बड़ा सबब बनेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन के लिए हमें हमतन हर वक्त कोशिश और हर वक्त स्ट्रगल करनी चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन की बात अगर हम तक पहुँची है तो दूसरों तक पहुंचाना चाहिए। अगर आप दुनिया में कामयाब से कामयाब आदमी बन जाते हैं, डॉक्टर बन जाते हैं, लेक्चरर बन जाते हैं, किसी भी बड़ी पोस्ट पर मुंतखब हो जाते हैं, अगर आप किसी भी पोस्ट पर अल्लाह रब्बुल आलमीन के करम की वजह से मुंतखब हो चुके हैं और आप दीन से मुतनफ़्फ़र हैं, दीन से दूर हैं, तो आपको अपनी आखिरत की फ़िक्र करनी चाहिए। अगर आप इस मुकाम पर रह कर भी दीन की सरबुलंदी के लिए कोई भी कोशिश या कोई भी काविश नहीं कर रहे तो ये सरासर गुमराही है और नाफरमानी है और नफ्स का धोखा है और इसी तरह से लोगों को गुमराही की तरफ लेकर जाते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया कि कुरान या तो तुम्हारे हक़ में गवाही देगा या तो तुम्हारे ख़िलाफ़ गवाही देगा। यानी कि क़यामत का दिन होगा जब मैदान महशर में अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसाफ, हक़ और बातिल का एक निज़ाम कायम करेंगे, तो उस वक्त कुरान या तो तुम्हारे हक़ में गवाही देगा या तो तुम्हारे ख़िलाफ़ देगा। और हक़ में उसी सूरत गवाही दे सकता है जब तुमने दुनिया में कुरान को सही फ़हम के साथ पढ़ा हो, अदा किया हो और कुरान का मताला किया हो। इसी सूरत हाल में अल्लाह रब्बुल आलमीन कहते हैं कि कुरान उस वक्त तक इंसान का साथ नहीं छोड़ेगा जब तक उसकी बख्शिश न करवाए। तो वहाँ इस बात का अंदाज़ा लगाइए, अगर आपने दुनिया में कुरान के लिए कुछ काम नहीं किया, कुरान का मुताला नहीं किया, तो कुरान ने अगर हमारे ख़िलाफ़ गवाही दे दी तो उस वक्त हम पर क्या कैफियत तारी होगी। उस वक्त मैदान महशर में हमने जो दुनिया में अच्छे अमाल कमा लिए हैं वही हमारे हक़ में गवाही देंगे और वही सिर्फ़ उस वक्त हमारी बख्शिश का ज़रिया बन सकते हैं। और इसी बारे में कुरान में इरशाद हुआ कि उस दिन किसी की औलाद, किसी की बीवी, किसी का बहन, किसी की भाई, कोई किसी के कुछ काम नहीं आएगा, मगर काम सिर्फ उस इंसान के अच्छे अमाल आएंगे जो उसने दुनिया में कमा लिए हैं। अब अच्छे अमाल हम कैसे कमा सकते हैं? हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन से दूर किया गया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में हमें सिर्फ इतनी आगाही दी गई है कि वो बड़ी ही मेहरबान और बड़ी शफ़क़त करने वाली ज़ात हैं। यानी कि अगर हम कुरान पढ़ें तो हमें मालूम होगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में ये भी बयान किया गया है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जब मैदान महशर लगाएंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की उस दिन जो सिफ़त बयान की गई है वो बयान किया गया है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन बहुत सख्त अज़ाब देने वाले हैं और क़हार हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में सूरत अल-फातिर में इरशाद फरमाया, या अय्युहन नास, ए लोगो, यकीनन अल्लाह का वादा सच्चा है और ये दुनिया की ज़िंदगी तुम्हें धोखे में न डाल दे और ना धोखेबाज शैतान तुम्हें गफलत में डाल दे। और याद रखो कि शैतान तुम्हारा दुश्मन है और उसे अपना दुश्मन जानो और वो अपने ग्रोह सिर्फ और सिर्फ इसलिए बनाता है कि वो सब के सब जहन्नम वासिल हो जाएंगे। अब इस आयत मुबारका में बड़े धोखेबाज से मुराद शैतान है, जैसा कि अगले फ़िक्रे में बताया जा रहा है। और वो अल्लाह के बारे में धोखा देने से मुराद ये है कि वो कुछ लोगों को ये बावर करा रहा है कि खुदा सिरे से मौजूद ही नहीं और कुछ लोगों को इस गलत फहमी के में डाल रहा है कि खुदा एक दफ़ा दुनिया को हरकत देकर अलग जा बैठा है।
اب اس کا یہ جو کائنات بنائی ہوئی ہے اس سے قطعاً سرے سے کوئی تعلق ہی نہیں۔ شیطان اب انسان کو سراسر ایک گمراہی کی طرف لے کے جا رہا ہے۔ اب شیطان ایک اور طرح سے انسان کو غفلت میں ڈال رہا ہے، وہ اس طرح سے انسان کے ذہن میں یہ بات لا رہا ہے کہ اللہ رب العالمین نے کائنات کو تو تخلیق کر دیا ہے، لیکن کائنات کو تخلیق کرنے کے بعد انسانوں کی جو رہنمائی کے لیے کسی بھی چیز کو یا کسی بھی سسٹم کو مخصوص نہیں کیا، اسی لیے شیطان وحی کے سلسلے کو محض ڈھکوسلا کہتا ہے۔ اب شیطان ایک الگ قسم کے ٹریک پر انسان کو لے گیا ہے، وہ اس طرح کہ اللہ رب العالمین کی ذات کے بارے میں یہ وہم و گمان انسان کے ذہن میں پیدا کر دیا ہے کہ اس کی ذات بہت ہی عفو درگزر کرنے والی ہے اور بہت ہی زیادہ معاف کرنے والی ذات ہے۔ وہ کہتا ہے کہ خواہ تم کتنے بھی گناہ کرو تمہیں اس کی ذات نہیں پکڑے گی، بخش دے گی، تم بخش دیے جاؤ گے۔ شیطان کے کچھ اتنے چہیتے لوگ ہیں کہ وہ اس کی انہی باتوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، ذرا جی ہم کچھ بھی کریں اگر ہم بخش دیے جائیں گے، ہم نبی کی امت سے ہیں، ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا، ہم گناہ پر گناہ کرتے جائیں کرتے جائیں کرتے جائیں۔ یعنی کہ جو حضرات یہ بتاتے ہیں کہ آپ اگر کوئی بھی گناہ کریں، گناہ پہ گناہ کرتے چلے جائیں تو اللہ رب العالمین کی ذات آپ کو بخش دے گی، ایسا بالکل نہیں۔ یعنی کہ جو مصائب اور مصیبتیں انبیاء کرام علیہ السلام پر آئی ہیں، اس طرح کی مصائب تو کسی بھی شخص کسی بھی انسان پر نہیں آئی۔ اگر ذرا بھی ایسی بات ہوتی ہے تو اللہ رب العالمین انبیاء علیہ السلام پر اتنی مصائب اور اتنی مشکلات نہ ڈالتے۔ غزالی بیان کرتے ہیں اپنی تصنیف کمیائے سعادت میں کہ جو علماء حضرات ممبر پر عوام کو صرف یہی بات بتاتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کی ذات بہت ہی عفو درگزر کرنے والی ہے، تم چاہے جیسی مرضی زندگی بسر کر دو وہ تمہیں معاف کر دے گا، کہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو انبیاء اکرام کی تعلیمات ہیں وہ جھوٹی ہیں اور جو اللہ رب العالمین نے ہم پر نازل کیا وہ سب جھوٹا ہے۔ تو ایسے علماء حضرات کے بارے میں یہ رائے دی ان کو قتل کر دیا جائے۔ یہ دراصل انبیاء اکرام علیہ السلام کی توہین کرتے ہیں، اور جو تعلیمات ہم تک انبیاء کرام علیہ السلام لے کر آئے ہیں، تو قرآن مقدس میں تعلیمات دی گئی ہیں کہ جو لوگ گنہگار ہیں ان کو دوزخ کی بشارت دیجیے۔ اب ان لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین نے عذاب کی تلقین کر دی ہے کیونکہ یہ اپنی مکمل زندگی گناہوں میں بسر کر دیتے ہیں۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ایک حدیث میں آتا ہے کہ جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک راستے سے گزر رہے تھے، کچھ صحابہ کرام کھڑے مسکرا رہے تھے آپس میں، تو صحیح بخاری اور مسلم کے الفاظ ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جتنا مجھے علم ہے اگر تمہیں علم ہو تو تم ہنستے کم اور روتے زیادہ۔ یعنی کہ حساب لگائیے کہ اللہ رب العالمین کی ذات اتنی بھی رحم اور عفو درگزر والی نہیں، لہٰذا جو اللہ کے ہاں کامیابی کا یا کامیاب لوگوں کا معیار ہے دنیا پر کیے ہوئے انسان کے اچھے اور برے اعمال کی بنا پر ہوگا۔ نے دنیا میں اچھے اعمال اللہ رب العالمین کی تعلیمات کی فرمانبرداری کی تو وہ بخشا جائے گا۔ اللہ رب العالمین نے انسانوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان تجھے اپنے رب سے کس چیز نے دور کر دیا؟ یعنی کہ تو نے جو عہد اللہ رب العالمین سے لیا ہے کہ اللہ رب العالمین کی فرمانبرداری کرے گا اور اللہ رب العالمین کے احکامات پر عمل پیرا ہوگا۔ اب بخاری اور مسلم میں ایک حدیث آئی ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے زمین کی تخلیق سے پہلے اللہ رب العالمین نے عرش پر ایک عبارت لکھ دی تھی کہ اللہ کی رحمت اس کے غضب پر بھاری ہے۔ یعنی کہ اللہ رب العالمین کی جو رحمت ہے وہ غضب پر کن لوگوں کے لیے بھاری ہوگی؟ اللہ رب العالمین کی رحمت اس کے غضب پر بھاری ہوگی جو زندگی میں استغفار کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کے جو احکامات جو ہمیں قرآن مجید میں بتائے گئے ہیں ان پر عمل پیرا ہوں۔ اب یہ جو قرآن مجید میں ہمیں احکامات بتائے جا رہے ہیں، سراسر ان کی نافرمانی کر کے ان کو جھٹلا کر اگر ہم یہ سوچیں گے اللہ رب العالمین ہماری بخشش فرما دے تو اللہ رب العالمین نے پھر ہمیں اس قرآن مجید میں یہ بات بتا دی ہے جو لوگ اللہ رب العالمین کی نافرمانی کریں گے ان کے لیے شدید العقاب۔ رب العالمین ہر چیز کا حساب و کتاب بھی رکھتے ہیں اور پکڑ بھی سخت ہے۔ پر کچھ لوگوں کی ایسی سوچ ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جو قرآن میں بھی ذکر آیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو کچھ دیر کے لیے جہنم میں جھونک دیا جائے گا،
پھر تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں رہیں گے۔ سورہ آل عمران میں اس بارے میں آیا ہے کہ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کچھ دیر کے لیے جہنم میں جھونک دیا جائے گا اور پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہم جنت میں داخل کر دیے جائیں گے۔ ایسوں کے لیے اللہ رب العالمین نے کہا ہے کہ جو لوگ دنیا میں اپنی ایفرٹ پٹ نہیں کرتے وہ لوگ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہیں گے۔ تو ہمیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احکامات دیے ہیں، ان کی سنت ہے، ان پر عمل پیرا نہیں ہوتے تو ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین جہنم میں جھونک دیں گے۔ اور جہنم کے بارے میں اللہ رب العالمین نے سورہ آل عمران میں فرمایا ہے کہ بئس المعاد، وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ ایسا ہم سب کو اللہ رب العالمین کی دی ہوئی کتاب جو محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہم تک پہنچائی ہے، اس قرآن مقدس کا مطالعہ کریں، اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو قرآن مقدس پڑھنے، قرآن مقدس سمجھنے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔